अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले जो हमने एक पॉडकास्ट प्रोग्राम किया था उसमें हमने दरस निज़ामी पढ़ने वाले जो इब्तदाई साल के ख़ास तौर पर तलबा हैं उनके लिए हमने इम्तिहान की तैयारी के लिए चंद एक गुजारिशात जो हैं वो पेश की, जिससे बहुत सारे तलबा को फ़ायदा हुआ और बहुत सारे अहबाब ने अपनी पसंदीदगी का भी इजहार किया। और बहुत सारे तलबा कराम की तरफ से हमें ये रिक्वेस्ट आई कि हर किताब के अलग अलग प्रोग्राम रिकॉर्ड किए जाएं, जिसमें हर किताब की अलग अलग अंदाज में तैयारी करने का तरीक़ाकार बताया जाए। तो इसलिए हम आज इस प्रोग्राम में इल्म सर्फ़ के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि वो तलबा जो दरस निज़ामी के पहले साल या दूसरे साल के पेपर दे रहे हैं या जिन्होंने पेपर देने हैं, तो वो किस तरीक़ाकार को फॉलो करके अपने इम्तिहान की अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं और पोजीशन होल्डर बन सकते हैं और टॉप 10 में भी अपना नाम शामिल करवा सकते हैं। तो इसी सिलसिले में आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपसे गुजारिश है इस प्रोग्राम को आप अव्वल ता आखिर देखें। इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह के फजल करम और रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नज़र इनायत से आप इस प्रोग्राम से बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीज़ होंगे और ये सिलसिला आपके इम्तिहान की तैयारी के सिलसिले में मुआविन और मददगार साबित होगा। तो आइए चलते हैं सादे मोहतरम की तरफ, जो कि आपको मुख्तसर और बेहतरीन उसूलों की रोशनी में आपको आगाह करेंगे कि आप किस तरह इल्म सर्फ़ के पेपरों की तैयारी कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी उस्ताद मोहतरम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रसूल करम है, सब खैर वफ़ियत। आज हम इल्म सर्फ़ के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आपने भी काफ़ी अरसे तक इल्म सर्फ़ की तदरीस फरमाई है और मैं चाहता हूँ कि आपके जो साल हा साल के तजुर्बात हैं उसकी रोशनी में आप तलबा कराम को चंद एक उसूल बताइए कि जिनको फॉलो करते हुए तलबा अच्छे अंदाज से तैयारी कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म सर्फ़ के हवाले से, चूँकि ये इल्म ऐसा है जो कि अरबी इबारत के अंदर आपको पता है इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। बिल्कुल। इल्म सर्फ़ और नहव ये दोनों बुनियादी इल्म हैं। जब तक ये दोनों पुख्ता नहीं होते तब तक अरबी इबारत बंद की गिरफ़्त नहीं हो सकती। तो जो तलब इल्म पहले साल का है या दूसरे साल का है, तो जिस तरह बाकी उसके मज़ामीन होते हैं, अरबी है या उसके अलावा इंग्लिश है, मैथ है, जो वो साथ पढ़ रहे हैं, तो उनके साथ साथ उसी अंदाज से इस इल्म को ना लिया जाए, क्योंकि वो बाकी किताबें वक्ती तौर पर हैं, आगे चलकर वो हमेशा साथ नहीं रहेंगी। लेकिन इल्म सर्फ़ एक ऐसा इल्म है कि इसके बगैर आपका गुजारा नहीं है। तो बाज़ तलबा तो यही समझ के पढ़ते हैं कि बस ये इसी साल ही हमारे काम आना है और इसका ताल्लुक़ पहले दूसरे साल तक ही महदूद है। नहीं जी, ऐसी सोच ठीक नहीं है, क्योंकि इल्म सर्फ़ के बगैर आप अरबी सीखा नहीं पढ़ पाएंगे। लिहाजा ये ना तो रट्टे वाला इल्म है और ना ही बगैर समझे पढ़ने वाला और ना ही फ़कत फॉर्मेलिटी के लिए पढ़ने वाला है। यानी कि अरबी अल्फाज अगर आपने बनाना सीखना है या अरबी अल्फाज की पहचान हासिल करनी है तो फिर उसके लिए इल्म सर्फ़ ज़रूरी है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। तो बुनियादी तौर पर जो इल्म सर्फ़ की कुतब हैं जो पहले साल में पढ़ाई जाती हैं या दूसरे साल में पढ़ाई जाती हैं, मैं सादे अंदाज में उनको याद करने का तरीक़ाकार आपके गोश गुजार करता हूँ कि सिंपली तौर पर आप अपनी जो किताब है उसको डिवाइड कर लें, क्योंकि जो भी चीज़ आप याद करेंगे जब आप उसकी पार्टीशन कर लेंगे, उसको डिवाइड कर लेंगे, तो याद करना कदरे आसान होता है। बिल्कुल। बजाय ये कि आप अली से शुरू करें और यहाँ तक आप जाएं और रट्टा लगाते जाएं, तो यूँ कुछ बातें जहन में याद रहती हैं और कुछ बंदे से जहन से निकल जाती हैं। तो इसलिए गुजारिश यही है कि आप अपनी जो सर्फ़ की किताब है इसको 4 हिस्सों में तकसीम कर लें, क्योंकि जो भी आप किताब पढ़ेंगे सर्फ़ के हवाले से पहले साल की या दूसरे साल की, वो तकरीबन इन्हीं 4 हिस्सों पर ही मुश्तमिल होती है। तो उसमें बुनियादी तौर पर जो पहला हिस्सा है उसको हम नाम दे लेते हैं बुनियादी चीज़ें या इब्तदाई बातें। जी, तो इब्तदाई बातों के हवाले से सिंपल है, वो जो इल्म आप पढ़ रहे हैं इल्म सर्फ़ है, तो इल्म सर्फ़ की तारीफ़ है, मौजू है, गर्ज़ व गायत है,
اس کے بعد 6 اقسام ہے، 6 اقسام ہے اور 7 اقسام ہے. تو یہ بنیاد ہے. یہ طالب علم ذہنی اعتبار سے چاہے وہ کمزور ہے یا ماشاءاللہ اس کو اللہ پاک نے کبھی حافظہ عطا فرمایا ہوا ہے، تو ہر لحاظ سے طالب علم کو کم از کم یہ 7 اقسام تک علم صرف کو پانی کی طرح یاد ہونا انتہائی ضروری ہے. اچھا، یہ جو ابتدائی باتیں ہیں یہ کسی ایک مخصوص ادارے کے حوالے سے آپ بتا رہے ہیں کہ فلاں ادارے میں یہ ابتدائی باتیں ہیں، یا تمام دینی اداروں میں جہاں درس نظامی پڑھایا جا رہا ہے یہ ابتدائی باتیں سیم ہی ہوتی ہیں؟ جی تقریباً تمام اداروں کے اندر کتاب چاہے کوئی بھی ہو تو تقریباً سب کے اندر سیم یہی ہوتی ہے. آپ چاہے کسی بھی جامعہ میں پڑھ رہے ہیں نا، جو آپ علم سر پڑھیں گے اس کے اندر ابتدائی باتیں یہی تقریباً ہر جگہ پر موجود ہوتی ہیں. جی معزز طلباء کرام، آپ اپنے ذہن سے یہ غلط فہمی نکال دیں کہ شاید ہم جس ادارے میں پڑھ رہے ہیں تو یہاں پر علم صرف کی ابتدائی باتیں اور ہیں اور دیگر جو ادارے ہیں وہاں پر علم صرف کی ابتدائی باتیں اور ہیں. ایسا نہیں ہے. جہاں بھی درس نظامی پڑھایا جا رہا ہے وہ کوئی سا بھی ادارہ ہے وہاں پر علم صرف علم نحو کی جو ابتدائی باتیں ہیں یہ سیم ہی ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں. ہاں کتاب کا نام الگ ہو سکتا ہے، کتاب کی ترتیب الگ ہو سکتی ہے، لیکن جو اصل چیز ہے، اصل مواد ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں. کیوں سر صاحب ایسا ہی؟ تقریباً ایسا ہی ہے، سیم ہے سب کتابیں. جی تو آپ علم صرف کے حوالے سے جو آپ نے اپنی کتاب کی پارٹیشن کرنی ہے اس میں جو پہلا حصہ ہے وہ تقریباً انہی چیزوں پر مشتمل ہے، ابتدائی باتوں پر. وہ میں نے آپ کے گوش گزار کر دیا کہ ابتدائی باتوں میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں. اس کے بعد دوسرا حصہ آتا ہے کتاب کا، وہ مشتمل ہوتا ہے افعال پر. اس کے اندر فعل ماضی ہے، مضارع ہے، امر ہے، نہی ہے، پھر نون تاکید کا بیان ہے، اس میں نون ثقیلہ بھی آ جاتا ہے، نون خفیفہ بھی آ جاتا ہے. اچھا، میں معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو پہلا حصہ ہے اس پر طالب علم کو کتنے دن لگانے چاہیے کہ کیا وہ ایسا نہ ہو کہ امتحان تک، پیپر والے دن تک وہ کہیں وہ پہلے حصے کو ہی نہ یاد کرتا رہے؟ تقریباً میرے اندازے کے مطابق اگر وہ ایک دن بھی لگا لیتا ہے نا سیریس انداز کے ساتھ، رٹے کے بغیر، سمجھنے والے ذہن کے اعتبار سے، تو ایک دن اس کو کافی ہے ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے. 6 اقسام میں اسم فعل حرف آئے گا، اس کی اس کو پہچان ہو، تعریفیں اس کو کر لے. اس کے بعد آگے 7 اقسام، 6 اقسام کا بیان ہے. اس کے اندر یہی بات ہے کہ جو حروف اصلیہ ہیں 3 ہوں گے، 4 ہوں گے، کون سے اصلی ہیں، کون سے زائدہ ہیں. تو اس اعتبار سے آگے 7 اقسام میں وہ 7 نام ہیں، ان کو وہ یاد کر لے، ان کی تعریفیں جو ہیں وہ یاد کر لے. سمپل انداز سے انشاءاللہ اس کو ایک دن میں ایزیلی یہ ساری چیزیں یاد ہو جائیں گی. آپ نے ابھی فرمایا کہ رٹا نہ لگائے، تو رٹے کے علاوہ کون سا ایسا طریقہ کار اپنایا جائے کہ جس سے دیر تک جو ہے وہ چیزیں جو یاد کی ہوئی ہیں وہ ذہن میں محفوظ رہیں؟ اس کا سمپل اور سادہ انداز تکرار ہے کہ جو پڑھ رہا ہے اسے یاد کرے. یاد کرنے کے بعد اگر اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ ہے تو تکرار کرے. اگر ابتدائی سال کا جو طالب علم ہے اسے شاید میرا خیال تکرار کا بھی بات بچوں کو پتہ نہیں ہوتا. تکرار کا بھی تھوڑی سی وضاحت کر دیں کہ تکرار کیا ہوتا ہے. جی سمپل ہے کہ جو ہم نے یاد کیا ہے، ایک سبق میں نے یاد کیا ہے تو میں اپنے ساتھی کو وہ سبق سناؤں، اور اس نے یاد کر لیا ہے وہ اپنا سبق مجھ کو سنائے. تو یہ جو ہم ایک دوسرے کو سبق سنائیں گے تو یہی تکرار کہلاتا ہے. جیسے حفظ کے بچے سبق یاد کرتے ہیں یا رمضان مبارک میں مصلی سنانے کے لیے تیاری کرتے ہیں تو ایک دوسرے کو وہ منظر سناتے ہیں. جی کیونکہ دونوں کا سبق سیم ہوتا ہے. جی تو ایک دوسرے کو سناتا ہے، دوسرا پہلے کو سناتا ہے، تو اس طرح ان کو مضبوطی کے ساتھ قرآن پاک یاد ہو جاتا ہے. تو یہی طریقہ اگر درس نظامی کے طلباء بھی اپنائیں تو ان کو بھی یہ چیزیں یاد کی ہوئی ایک عرصے تک بغیر پڑھے یاد رہیں گی. کیونکہ جب تک تکرار کرتے رہیں گے نا تو تب تک ان کو یہ چیزیں حفظ رہیں گی، یاد رہیں گی. اور جب تکرار چھوڑ دیا جاتا ہے تو صاف طرح پھر یہ علم بھلا دیا جاتا ہے. اور فی زمانہ جو درس نظامی کے طلباء میں ایک علمی طور پر بہت زیادہ کمزوری کا سبب ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے تکرار چھوڑ دیا. تکرار طلباء نہیں کرتے. ایسا ہی ہے. پہلی کمزوری تو یہی ہے کہ ہم فقط کلاس تک محدود ہوتے ہیں. جی کلاس پڑھی، اس کے بعد گھر گئے جا کر کتاب کو کھولا ہی نہیں، پڑھا ہی نہیں. یہ بھی کمزوری ہے. پھر جو گھر جا کر پڑھ لیتے ہیں، اب ان کی کمزوری یہ ہوتی چلو پڑھ تو لیا لیکن گھر میں امی ہیں، ابو ہے، بہن بھائی ہیں، ان میں سے کسی کو وہ سناتے ہی نہیں ہیں. سناتے بھی نہیں. بالکل اپنے حافظے پر وہ تکیہ کر لیتے ہیں کہ جناب ہم نے اپنے تائیں یاد کر لیا ہے. لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہمیشہ جب بھی سبق آپ یاد کریں لازمی کسی نہ کسی کو آپ سنائیں. جب سنائیں گے تو انشاءاللہ وہ سبق آپ کا مضبوط ہو جائے گا. بلکہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے قریبی کلاس فیلو کو جو آپ کے گھر کے قریب رہتا ہے، اگر آپ کسی ادارے میں رہائشی رہ کے پڑھ رہے ہیں پھر تو آپ کے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے تکرار کرنا.
اگر آپ غیر رہائشی ہیں اور اپنے گھر چلے جاتے ہیں پڑھ کر، تو پھر آپ تلاش کریں کہ آپ کے آس پاس کا اگر کوئی طالب علم رہتا ہے. اگر نہیں رہتا تو پھر گھر میں افراد ہوتے ہیں جو پڑھنا لکھنا جانتے ہیں، جی اپنے کسی بھائی کو، بہن کو، ابو کو، امی کو بندہ سنا لے تو انشاءاللہ پھر میرا خیال ہے کہ اس میں کافی یاد کرنے میں یہ معاونت مل سکتی ہے. جی بالکل انشاءاللہ ملے گی. تو کتاب کے دوسرے حصے کے حوالے سے جو ہے وہ حصہ افعال پر مشتمل ہوتا ہے. اس کے اندر مختلف افعال ہیں، ماضی ہے، مضارع ہے، امر نہیں ہے. ان کے جو بنانے کے طریقہ کار ہیں وہ سارے کے سارے بیان کیے جاتے ہیں. تو ان کو بھی سمپل انداز سے سمجھا جائے، چونکہ جب آپ مصدر سے فعل ماضی بنا لیں گے، سمپل آپ نے ماضی مطلق بنا لی ہے، تو اب آپ کو ایک طریقہ کار مل گیا کہ ماضی کے بنانے کا یہ طریقہ ہے. صحیح. اب جب ماضی مطلق آپ نے بنا لی ہے تو باقی 5 اقسام اسی سے بنے گی. صحیح. تو وہ سمپل آپ جو ایک لفظ ساتھ ایڈ ہوتا ہے آپ اس کو یاد کر لیں، اس کا ترجمہ یاد کر لیں کہ یہ لفظ لگتا ہے تو فلاں ماضی بنتی ہے، یہ لفظ لگتا ہے تو فلاں ماضی بن جاتی ہے. تو یوں آپ کو فعل ماضی یاد ہو جائے گی. اور جب آپ نے ماضی کو یاد کر لیا تو اب مضارع ماضی سے ہی بنتا ہے. بالکل. تو آگے جب آپ نے مضارع بنا لیا ہے تو آگے امر ہے، نہیں ہے، تو یہ سارے کے سارے فعل مضارع سے بنتے ہیں. نون تاکید ہے، اس کے اندر نون ثقیلہ آتی ہے، خفیفہ ہے، تو ان کا تعلق بھی فعل مضارع کے ساتھ ہی ہے. تو اس انداز سے آپ جو دوسرا حصہ اپنی کتاب کا افعال پر مشتمل ہے اس کو آپ لیں اور اس کو بھی کائنڈلی سمجھ کر، میں بار بار گزارش کر رہا ہوں کہ رٹا نہ لگائیں. رٹا لگائیں گے تو آپ کو وقتی فائدہ تو ہو سکتا ہے لیکن تا دیر یا ہمیشہ والا فائدہ آپ کو حاصل نہیں ہوگا. استاد محترم، جب اس نے کتاب کو 4 حصوں میں تقسیم کر لیا، اچھا یہاں پر ایک بات کی طرف یہ بھی میں آپ کی توجہ دلا دوں کہ تقسیم کرنے کا فائدہ کیا ہوگا. تقسیم کرنے کا جو میں سمجھا ہوں کہ فائدہ یہ ہوگا کہ ظاہر ایک طالب علم کے سامنے اتنی موٹی جو صرف کی کتاب ہے، تو اب وہ یہی دیکھ کے بعض طلباء پریشان ہوتے رہتے ہیں کہ یار میں اتنی موٹی کتاب کیسے یاد کروں. جی جب اس کو وہ 4 حصوں میں تقسیم کر لے گا تو انشاءاللہ ایک ذہنی طور پر جو برڈن، پریشانی اور ٹینشن لی ہوئی ہوتی ہے وہ کم ہو جائے گی یا ختم ہو جائے گی. کہ آپ اس کو 2-4 حصوں میں تقسیم جیسے استاد صاحب فرما رہے ہیں ویسے کریں گے تو سب سے پہلے جو طالب علم کے ذہن پر ایک پریشانی سوار ہوتی ہے امتحان کی تو وہ کم ہو جائے گی یا ختم ہو جائے گی. استاد محترم، جب یہ 2 حصوں کی وہ تیاری کر لے گا تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ 50% نمبر یعنی کہ 100 میں سے 50 نمبر لے لے گا. جی امید ہے تقریباً ابھی وہ 50 اور 40 کے راؤنڈ باؤنڈ پہنچ جائے گا، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ جو اسماء مشتقہ ہیں نا ان کو یاد کرنا بھی ضروری ہے، ان کی تعریفات بھی ضروری ہیں. اس کے اندر اس میں فاعل آتا ہے، مفعول آتا ہے، صفت مشبہ، اس میں تبدیل ہے، اس میں اعلیٰ ہے، ظرف ہے، تو ان کو بھی دیکھا جائے. بالخصوص ان کی جو تعریفات ہیں کہ کوئی چیز بھی تعریف کے بغیر کمپلیٹ نہیں ہے. پہلے اس کی تعریف ہے، اس کے بعد اس کے بنانے کا انداز ہے. تو افعال اور افعال کے ساتھ ساتھ اسماء مشتقہ ان کو لے لے. تو جب یہ 2 کمپلیٹ کر لے گا نا اب انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں امید ہے کہ اب یہ 50 تک ایزیلی پہنچ جائے گا. صحیح. اب اسے پریشانی نہیں ہوگی انشاءاللہ. اگر امتحان میں اگر یہ اور تیاری نہ بھی کرے، ایسا طالب علم ہے جو فقط پاس ہونا چاہتا ہے لیکن علم ساتھ میں فقط پاس نہیں ہونا چاہیے بلکہ 100% نمبر اس کو لینے چاہیے. اور تیاری بھی پاس ہونے کی نیت سے نہ کی جائے بلکہ علم دین میں مضبوطی حاصل کرنے کے لیے اور ایک مضبوط اور اچھا باصلاحیت عالم دین بننے کے لیے کی جائے. یہ نیت ہوگی تو انشاءاللہ امتحان کی تیاری بھی اچھی ہو جائے گی، پیپر بھی اچھے ہو جائیں گے، پوزیشن بھی آ جائے گی اور آپ ایک اچھے عالم دین بننے کی طرف بھی گامزن ہو جائیں گے. جی انشاءاللہ. جو تیسرا حصہ ہوگا آپ کی کتاب کا وہ مشتمل ہوتا ہے ابواب پر. صحیح. اور ابواب کے اندر تقریباً راؤنڈ باؤنڈ 40 کے لگ بھگ ابواب بنتے ہیں. اس کے اندر ثلاثی مجدد کے ابواب ہیں اور مزید فی کے ہیں، پھر رباعی کے ہیں، پھر رباعی مزید فی ہے، پھر ملقحات کا بیان آ جاتا ہے. تو اس میں جو طالب علم سمجھتا ہے کہ میں کمزور ہوں پڑھائی کے اندر تو وہ کم از کم میری اس سے گزارش ہے کہ وہ جو ثلاثی مجرد کے 6 ابواب ہیں ان کو یاد کر لے اور جو ثلاثی مزید فی کے 12 ابواب ہیں ان کو وہ اچھے انداز سے یاد کر لے اور ان کی جو تصریفات صغیرہ ہیں اور کبیرہ ہیں ان کو دیکھ لے. تو انشاءاللہ تعالی اگر ابواب میں سے کوئی سوال آ جاتا ہے چاہے صرف صغیر کے حوالے سے یا صرف کبیر کے حوالے سے، اگر وہ یہ 12 اور 6 18 باب کر لیتا ہے انشاءاللہ تو امید ہے اللہ کی بارگاہ میں کہ وہ انشاءاللہ ابواب کے بیان کے اندر ایزیلی وہ پاس ہو جائے گا انشاءاللہ. اور یہ میرا خیال ہے کہ کسی بھی طالب علم کے لیے چاہے وہ ذہین ہے یا کمزور ذہن کا ہے
किसी भी तालिब इल्म के लिए इतना याद करना कोई मुश्किल काम नहीं है। जी बिल्कुल, क्योंकि पूरा साल माशाल्लाह वो पढ़ता रहा है, बार बार उस्ताद साहब उसको पढ़ाते रहे हैं, गर्दाने उसको याद करवाते रहे हैं। तो आप ज़्यादा अगर नहीं भी हो सकता तो कम अज़ कम 6 बाब मुजर्रद के और 12 बाब मजीद फ़ी के इनको देख लिया जाए तो इंशाअल्लाह ताला आपको इससे काफ़ी फ़ायदा हासिल हो जाए। वो एक एक मस्तर से तो किताब पर ही लिखी होती है गर्दाने, तो कम अज़ कम वो जो लिखी हुई हैं वो देख कर आप ज़बानी उसको याद कर लें तो इंशाल्लाह आपका काफ़ी सारा मसला हल हो जाएगा। तो साहब जब ये 3 हिस्से तैयारी हो गई तो हम कह सकते हैं कि कितने नंबरों तकरीबन 70% तक इजीली वो पहुंच चुका है। 70% माशाल्लाह। तो अगला मरहला जी, आखिरी जो किताब का हिस्सा चौथा है वो मुश्तमिल होता है कवायद पर। उसके अंदर जो हफ्त अक़साम के अंदर हमने पढ़ा था, मिसाल पढ़ा है, महमूस पढ़ा है, अजवह पढ़ा है, नाकिस पढ़ा है, तो इनके कवायद का बयान है। तो अब आप कवायद जब माशाल्लाह आपको पहले पहचान हो चुकी है सह अक़साम की, शाश अक़साम की, हफ्त अक़साम की, उसके बाद जो अबवाब हैं उनका बयान आपने देख लिया है, तो अब माशाल्लाह काफ़ी सारी चीज़ें आपके ज़हन में ऑलरेडी मौजूद हैं और गर्दाने भी काफ़ी हद तक आप माशाल्लाह सिंपल मसादिर से पढ़ने पर कादिर हो चुके हैं माशाल्लाह। तो अब चूँकि यहाँ पर कवायद हैं और कवायद के अंदर जो गर्दान आपके सामने होगी, अब तेरे सामने कुछ और होगा लेकिन उसकी असल कुछ और होगी। तो अब यहाँ पर कुछ तालिब इल्म घबरा जाते हैं कि देखें कवायद हम कैसे याद करें, और बसावत रट्टा सिस्टम होता है, उस्ताद सब रट्टा लगवाते हैं कि जनाब ये पहला कायदा याद कर लो, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब तालिब इल्म इसी कश्मकश में होता है कि पहला कायदा कौन सा है, दूसरा कौन सा है, छठा कौन सा है, वो परेशान हो जाता है, कन्फ्यूज़ होता है। तो रट्टा सिस्टम ना लगवाया जाए, बल्कि सिंपल जो आप कायदा समझाना चाहते हैं उसकी आप मिसाल लिखें, असल लिख दें, या जो तालील के बाद हमारे पास चीज़ आई है उसे आप लिख दें और तालिब इल्म जो सवाल करें कि बेटा इसके अंदर कौन सी चीज़ है वो बयान करो। सही। तो इस अंदाज से तालिब इल्म को कायदा बयान करना भी आसान होगा और याद रखना भी उसको आसान होगा। अच्छा, ये तो 4 जो आपने हिस्से बयान किए हैं, अगर कोई तालिब इल्म कहे कि यार सबसे ज़्यादा जो मुश्किल हैं वो मेरे लिए कायदे हैं जी, तो कायदे वो सबसे पहले याद करें या जो आपने पहले 3 हिस्से बयान किए वो याद करें, क्योंकि ये मेरा ख्याल है कि आपने जो तरतीब बयान की है ये आखिरी सीढ़ी है। जी, हर एक का देखिए अपना एक ज़ाती तजर्बा होता है। मेरे ख्याल के मुताबिक तालिब इल्म के लिए जो मैंने तरतीब अर्ज़ की है ना, अगर स्टार्ट से चलेगा ना तो उसको ये ज़्यादा फ़ायदा मंद होगी, क्योंकि जब तक बुनियाद ही उसकी मजबूत नहीं है, इब्तदाई बातें ही उसको पता नहीं है, फिर उसको अफ़ाल की पहचान नहीं है, माजी कौन सा है, मुज़ारे कौन सा है, अमर कौन सा है, नहीं कौन सा है, अस्मा मुश्तक्का का ही पता नहीं बेचारे को। तो अब वो जब कवायद पर जाएगा, कवायद पर क्या करेगा, डगमगाएगा। लिहाजा स्टार्ट जब ज़्यादा लगेगा। जी बिल्कुल, जब स्टार्ट लेना है तो स्टार्ट वो शुरू से ही ले, ताकि उसकी इब्तदाई चीज़ें मजबूत होंगी तो इंशाल्लाह कवायद भी वो आसानी से याद कर सकेगा। और कवायद याद करने के अतबार से देखें, मैं गुजारिश करूँगा कवायद पर भी आप रट्टा ना लगाएं, सिंपल जो आपके पास फेल माजी के सीखे हैं आप उनको ले लें, ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम बेसिकली पहला सीखा फेल माजी का, मारूफ का और मजहूल का। ऐसे ही फेल मुजारे आपके पास है, उसका पहला सीखा मारूफ का और मजहूल का। ये आप 4 सीखे निकाल लें और चारों के अंदर जो कवायद लग रहे हैं उनको आप फॉलो करें, और 5वां कायदा उसी बाब के मुतल्लिक़ जो मस्तर है उसको आप देख लें। सही। जब आप ये 5 कम अज़ कम कवायद हर चीज़ के अंदर, मिसाल के अंदर, महमूस के अंदर, अजबफ में, नाकिस में आप निकाल लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जो ये कवायद का बयान होगा इसमें काफ़ी बेहतरी आप पैदा कर सकते हैं। वैसे मेरा ख्याल है कि कवायद में रट्टा लगता भी नहीं है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। जब तक प्रैक्टिकली आप हर सीखे को हल ना करें, कायदे को वहाँ पर अप्लाई ना करें, तब तक उसका ज़ुबानी याद करना कोई भी फ़ायदा मंद नहीं होता। जी ऐसा ही। तो सारे मोहतरम ने बड़े ही अच्छे अंदाज से और बड़े ही आसान अंदाज से आपको बताया है कि आप किस तरह पेपर की तैयारी कर सकते हैं और किस तरह आप पोजीशन होल्डर बन सकते हैं, बल्कि टॉप 10 में आप अपना नाम शामिल कर सकते हैं अगर आप इन उसूलों पर अमल करेंगे। बल्कि अगर मैंने इम्तिहान देना होता तो मेरा ख्याल है कि जिस तरह उस्ताद साहब ने समझाया है तो यहाँ पर ही तकरीबन 100% की तैयारी हो चुकी है। और जो तलबा जिनको याद है, जिन्होंने सारा साल अच्छे अंदाज से पढ़ा है, तो वो ये हमारा प्रोग्राम देख कर ही उनको काफ़ी सारी परेशानी दूर हो जाएगी और वो पुरुमीद हो जाएंगे और पुरजोश हो जाएंगे कि इंशाअल्लाह हमने अच्छे नंबरों में पेपर की तैयारी करनी है, अच्छा इम्तिहान पास करना है, अपने इदारे का और अपने असातिज़ा का नाम रोशन करना है। मेरी दुआ है जितने भी तलबा इकराम पढ़ रहे हैं
اور عالم دین بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو علم نافع عطا فرمائے اور سب کو عالم دین، عالم با عمل بنائے اور سب کے جان و مال ایمان کی حفاظت فرمائے۔ انشاءاللہ اس سے اگلے پروگرام میں ہم ایک اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔